مرگیں تو روتے پھرو گے، پھر لاش کو چمٹ کے کہہ رہا اما میں نو معافیاں دے چا ہے الو، اب کہہ رہا اما میں نو معافیاں دے چا، دنیا میں کہتا بھوگ نہیں چپ کر دے جا کہ مر گئے میں نو معافیاں دے چا، مر گئے جس وقت ہوا اس کا اکلوتا بیٹا، اس نے بیٹے کے لیے کیا کچھ نہیں بنایا، تو بیٹا آگے ویسے تھا جیسے ذمہ داروں کے بیٹے ہوتے ہیں، تو جب مر گیا تو اس کے سرانے بیٹھ کے کہہ رہا تھا ابا ہوں میں تیری ساری منسا، ہوں میں تیری ساری منسا، میں کہ ہوں کی مننی تھی ہوں میں تیری تیری ساری منس، تو ایک واری ہٹ ہے میں تیری ساری منس، ہاں ہوں ویلے لگ ٹپ گئے، زندہ ہیں تو کچھ کر لو نہیں تو روتے پھرو گے، میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی، اگر وہ زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مصلی پہ ہوتا اور میں سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میرے گھر کا دروازہ کھلتا اور میری ماں کہتی محمد تو میں نماز توڑ دیتا، میں کہتا جی اما جان لبیک یا اماں، میں نماز بعد میں پڑھوں گا پہلے آپ کی سنوں گا، ہائے ہائے جاؤ گکھڑ کی ماں سے پوچھو اتنے سوراخ ہیں ان کے سینوں میں اولاد کی نافرمانی کے، جو بوڑھے باپ سے پوچھو جو اپنے بچوں سے عزت بچانے کے لیے چھپتا پھر رہا ہے کہ میرا پتر میں نو وٹ نہ لوے، ایک ذمہ دار میرا پڑوسی کہنے لگا میرا بیٹا آگ میں جل رہا ہو تو میں دعا نہیں کروں گا یا اللہ میرے بیٹے کو بچا لے، ہائے دیہاتوں میں تو علم نہیں ہوتا پر شہر بھی آج یہی حال ہے، ماں باپ پیسے پڑھتے ہیں جیسے کاٹ کھائیں گے، میرے نبی سے پوچھا گیا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، کہا میرے اللہ کو بتایا، کہا یا رسول اللہ کوئی نشانی بتا دیں، کہ جب ماں کو ذلیل کیا جائے تو قیامت آ جائے گی، جب دکھڑ میں ماں ذلیل ہوگی، جب گجراوالا وزیر آباد میں سیالکوٹ میں ماں ذلیل ہوگی، جب گجرات میں ماں ذلیل ہوگی تو رب قیامت کو قائم کر دے گا، میرے نبی نے کہا جس نے اپنے ماں باپ کو ستایا اس پہ اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، زمین آسمان کی لعنت، نہ ان کی نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ صدقہ قبول ہے، راضی کر لو اللہ کی نافرمانی کی بات کرے مت مانو پر بے ادبی پھر بھی نہیں ہے، اخلاق کا جنازہ نکلا ہوا ہے، طلبہ علماء بھی ہیں، میں اپنے گاؤں میں تھا ہمارے پاس ایک چھوٹا سا غریب 2 ایکڑ ٹوٹل اس کی زمین، اس نے خود رمبی چلا چلا اپنے بچے کو پڑھایا اپنے گھر کو پالا، 2 ایکڑ میں کیا بچتا، سینکڑوں ایکڑ میں گزارا مشکل ہو رہا ہے، تو اس کا بچہ ایک مدرسے سے فارغ التحصیل ہو کر آیا، تو کچھ عرصہ گزرا تو اپنے بیٹوں کو میرے پاس لایا، اسے کہنے لگا میاں صاحب ادھر تو مولوی صاحب ہوں تو وہ ہمارا خاندانی ٹائٹل چلتا ہے، کہنے لگا میاں صاحب میرا پتر پڑھیا جائے پر کڑیا کوئی نہیں، ان پتہ نہیں ماں نال گلے میں کرن، ان پتہ نہیں پیو نال گلے میں کہ پتہ نہیں کی پڑھتے آیا، کتنا خوبصورت تجزیہ ایک ان پڑھ آدمی نے کیا، اے میرا پتر پڑھیا جائے پر کڑیا کوئی نہیں، ان ماں پیو نال گل کرن دی تمیز ہی کوئی نہیں، ہائے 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 کیا کروں، اخلاق معاشرت تو نہ کوئی بتاتا ہے نہ کوئی سنتا نہ کوئی سناتا ہے، مدرسوں میں بھی سارا زور فقہی مسائل پہ لگ جاتا ہے، اخلاق کے ابواب سوتے سوتے پڑھے جاتے ہیں، سوتے سوتے سنے جاتے ہیں، سوتے سوتے سنائے جاتے ہیں، کیا خبر اخلاق کس چیز کا نام ہے۔